बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज़ा निदा टीवी के मुअज़्ज़ज़ देखने और सुनने वालों, अस्सलाम वालेकुम। आज की जो मेरी वीडियो है उसका मौजू है 12 रबीउल अव्वल और मोजज़ात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न ज़हूर, ईद मिलादुन्नबी। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 570 ईस्वी में रबीउल अव्वल के मुबारक महीने में पैदा हुए। उनकी पैदाइश पर मोजज़ात नमूदार हुए जिनका जिक्र कदीम आसमानी कुतब में भी था। मसलन आतिश कदा फ़ारस जो 1000 साल से ज़्यादा अरसे से रोशन था, बुझ गया। मुश्कात की एक हदीस में है जिसके मुताबिक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम मट्टी और पानी के दरमियान थे। मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत और अपनी वालदा का वो ख्वाब हूँ जो उन्होंने मेरी पैदाइश के वक्त देखा था, और उनसे एक ऐसा नूर ज़ाहिर हुआ जिससे शाम के मोहल्लात रोशन हो गए। जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई उससे पहले कुरैश माशी बदहाली का शिकार थे, मगर इस साल वीरान ज़मीन सरसब्ज़ व शादाब हुई, सूखे हुए दरख्त हरे भरे हो गए और कुरैश खुशहाल हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश के बारे में मुख्तलिफ रवायात हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने रखा। ये नाम इससे पहले कभी नहीं रखा गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत मक्का के इलाके शाब अबी तालिब के घर हुई। वो बाद में काफ़ी अरसा एक मस्जिद रही जिसे आजकल एक कुतुब खाना बना दिया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक कुरैश अरब के मुअज़्ज़ज़ तरीन कबीले बनु हाशिम से था। इस ख़ानदान की शराफत, ईमानदारी और सखावत बहुत मशहूर थी। यह ख़ानदान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पर था। इसे दीन हनीफ कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब अपनी खूबसूरती के लिए मशहूर थे, मगर उनका इंतकाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से चंद माह कबल हो गया था। वालदा का नाम हज़रत आमना बिनते वहब था जो कबीला बनी ज़हरा के सरदार वहब बिन अब्द मनाफ बनी कसी बनी कलाब की बेटी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब कुरैश के सरदार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजर नसब हज़रत अदनान से जा मिलता है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम इब्ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और मशहूर तरीन अरबों में से थे। हज़रत अदनान की औलाद को बनु अदनान कहा जाता है। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन आम बच्चों की तरह खेल कूद में नहीं गुजरा, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नबूवत की निशानियां शुरू ही से मौजूद थीं। इस किस्म का एक वाक़या उस वक्त भी पेश आया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदवी कबीले में अपनी दाइया के पास थे। वहाँ हबशा के कुछ ईसाइयों ने आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बगौर देखा और कुछ सवालात किए, यहाँ तक कि नबूवत की निशानियां पाई, और फिर कहने लगे, हम इस बच्चे को पकड़कर अपनी सरजमीन में ले जाएंगे। उस वाक़े के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का दोबारा लौटा दिया गया। तकरीबन 25 साल की उम्र में आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम का दोबारा सफ़र किया जो हज़रत हदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के तजारती काफ़िले के लिए था। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमानदारी की बिना पर अपने आप को एक अच्छा ताजर साबित किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे लोगों का माल तिजारत भी तिजारत की गर्ज से ले जाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खिदमात हज़रत हदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए भी अंजाम दिया करते थे। इस सफ़र से वापसी पर हज़रत हदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गुलाम मैसरा ने उनको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी और इखलाक की कुछ बातें बताईं। उन्होंने जब ये बातें अपने चचाजाद भाई और बरका बिन नौफल को बताईं तो बरका बिन नौफल ने कहा, जो बातें आपने बताई हैं अगर सही हैं तो ये शख्स यकीनन नबी है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اچھے اخلاق اور ایمانداری سے بہت متاثر ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شادی کا پیغام دیا، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد المطلب کے مشورے سے قبول کر لیا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 25 سال تھی۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا قریش کی مالدار ترین اور معزز ترین خواتین میں سے تھیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا پیدا ہوئیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غور و فکر کے لیے مکہ سے باہر ایک غار ہیرا میں تشریف لے جایا کرتے تھے۔ یہ کوہ ہیرا کا ایک غار ہے جسے کوہ فاران بھی کہا جاتا تھا۔ 610 عیسوی میں فرشتہ جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر تشریف لائے۔ اس وقت سورہ الگ کی وہ آیات نازل ہوئیں جن کا تذکرہ شروع میں ہوا ہے۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر تقریباً 40 سال تھی۔ جیسے جیسے اسلام قبول کرنے والوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی، مقامی قبیلوں اور لیڈروں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے لیے خطرہ سمجھنا شروع کر دیا تھا۔ ان کی دولت عزت کعبہ کی وجہ سے تھی۔ اگر وہ اپنے بت کعبے سے باہر پھینک کر ایک اللہ کی عبادت کرنے لگتے تو انہیں خوف تھا کہ تجارت کا مرکز ان کے ہاتھ سے نکل نہ جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے قبیلے سے بھی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ وہی کعبے کے رکھوالے تھے۔ قبائل کے ایک معاہدے کے تحت مسلمانوں کا معاشی اور معاشرتی بائیکاٹ کیا گیا، یہاں تک کہ مسلمان 3 سال تک شعب ابی طالب میں محصور رہے۔ یہ بائیکاٹ اس وقت ختم ہوا جب کعبہ میں لٹکے ہوئے معاہدے میں یہ دیکھا گیا کہ لفظ اللہ کے علاوہ تمام حروف دیمت کی وجہ سے کھا گئے ہیں۔ جب مخالفت حد سے بڑھ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو حبشہ، جہاں ایک عیسائی حکومت کرتا تھا، ان کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دے دی۔ مسجد اقصیٰ جہاں سے سفر معراج کی ابتدا ہوئی، 620 عیسوی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے۔ اس سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے مسجد اقصیٰ گئے اور وہاں تمام انبیاء کرام کی نماز کی امامت کرائی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمانوں کی طرف اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے تشریف لے گئے۔ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت اور دوزخ دکھائے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات مختلف انبیاء کرام سے بھی ہوئی۔ اس سفر میں نمازیں فرض ہو گئیں۔ 622 عیسوی تک مسلمانوں کے لیے مکہ میں رہنا ممکن نہیں رہا تھا۔ کئی دفعہ مسلمانوں اور خود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکالیف دی گئیں۔ اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو مدینہ ہجرت کرنے کی اجازت دے دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ 622 عیسوی میں مدینے کی طرف روانہ ہوئے اور اپنی جگہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو امانتوں کی واپسی کے لیے چھوڑا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے پہنچنے پر انصار نے ان کا شاندار استقبال کیا اور اپنے تمام مسائل پیش کر دیے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے پہنچے تو انصار استقبال کے لیے آئے اور خواتین چھتوں پر سے دیکھ رہی تھیں اور دف بجا کر وہ اشعار پڑھ رہی تھیں جن کا ترجمہ یہ ہے کہ ہم پر 14ویں کی رات کا چاند طلوع ہو گیا، بیدار پہاڑیوں سے ہم پر شکر واجب ہے، جب تک کوئی اللہ کا پکارنے والا باقی رہے درود و سلام ہو پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جن پر ہماری آل اولاد، ہمارے والدین اور سب قربان۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، بے شک اللہ اور تمام ملائکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بیچتی ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بیچتے رہا کرو۔ میرے عزیز سننے والو، آئیے ہم بھی اپنی عطا کا جشن ظہور منائیں اور درود اور سلام کی محفل سجائیں اور ہمیشہ اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی پر ناز کریں اور مرتے دم تک ان کی ہر بات کو ماننے اور ان پر درود و سلام بھیجنے کی دعا کرتے رہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں، صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے، ہمیشہ مسکراتے رہیے۔